बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम। खुतबात इमाम आली मकाम सैयद शुहदा हज़रत इमाम हुसैन रज़ी अल्लाह अन्हु 5 शाबान 4 हिजरी को मदीना मुनव्वरा में पैदा हुए। हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने आपका नाम हुसैन और शब्बीर रखा। आपकी कुनियत अबू अब्दुल्ला और सिब्ते रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम है। आप रज़ी अल्लाह अन्हु को भी आपके बड़े भाई हज़रत इमाम हसन की तरह जन्नती नौजवानों का सरदार बनाया गया। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अपने दोनों नवासों से बेइंतहा मोहब्बत थी और आप इन्हें अपने गुलदस्ते कहा करते थे। हदीस मुबारका में इरशाद होता है कि जिसने इन दोनों हज़रत इमाम हसन और हज़रत इमाम हुसैन रज़ी अल्लाह अन्हु से मोहब्बत की उसने मुझसे मोहब्बत की, और जिसने इनसे अदावत की उसने मुझसे अदावत की। आप रज़ी अल्लाह अन्हु की विलादत के साथ ही आप रज़ी अल्लाह अन्हु की शहादत की खबर हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को मिल चुकी थी कि हज़रत इमाम हुसैन रज़ी अल्लाह अन्हु ज़मीन तफ में शहीद किए जाएंगे। ये उस मक्तल की खाक है जहाँ वो शहीद किए जाएंगे। तो कूफा के करीब एक मकाम का नाम है जिसे करबला कहते हैं। 2 मुहर्रम सरज़मीन करबला में पहुंचकर हज़रत इमाम हुसैन रज़ी अल्लाह अन्हु ने अपने अजीज़ों कारब को एक जगह जमा किया और फिर इनकी तरफ देखकर रो दिए और बारगाहे खुदावंदी में दुआ करते हुए फरमाया, बाराहे इलाही हम तेरे नबी हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इतरत हैं। हमें हमारे जद्दे अमजद के हरम से निकाल दिया गया है। बारे खुदाया तू ही उन जालिमों से हमारा हक वापस ले और हमें जुल्मों से तमगार लोगों पर नुसरत व फतह अता फरमा। हज़रत इमाम हुसैन रज़ी अल्लाह अन्हु का खुतबा। करबला पहुँचने के बाद हज़रत इमाम हुसैन रज़ी अल्लाह अन्हु ने अपने अहले बैत के अफराद को मुखातिब करके फरमाया, अब हालात इस हद पर पहुँच चुके हैं कि जिन्हें आप देख रहे हैं। हालात ज़माना बिल्कुल तब्दील हो चुके हैं। बुराइयाँ आश्कार होकर सामने आ चुकी हैं। नेकियां और फजीलतें रिखत सफ़र बांध कर रवाना हो चुकी हैं। इंसानी फ़ज़ाइल अब इस कदर बाकी रह गए हैं कि लोग ज़िल्लत बार ज़िंदगी गुजार रहे हैं। आया आप नहीं देख रहे कि हक़ पर अमल नहीं हो रहा और बातिल से रूगर्दानी की जा रही है। ऐसे हालात में मोमिन के लिए यही बात ज़्यादा शाइस्ता है कि वो अपने रब की मुलाकात की तमन्ना करे, क्योंकि मैं ऐसी हालत में मौत को सआदत और खुशबख्ती समझता हूँ और जुल्म सितम पेशा लोगों के साथ ज़िंदा रहना और ज़िल्लत और रुसवाई जानता हूँ। लोग दुनिया के बंदे हैं और दीन तो सिर्फ चखने की हद तक अपनाए हुए हैं, जो सिर्फ उनकी ज़ुबान तक महदूद है। जब तक उनके दीनी काम चलते रहते हैं दीन का दम बढ़ते रहते हैं, लेकिन जब आजमाइश की भट्टी से गुजरते हैं और दीनदार बहुत कम रह जाते हैं। 7 मुहर्रम को फुरात का बेहिसाब पानी उन स्याह बातनों ने खानदान रिसालत पर बंद कर दिया। भूखो प्यास से सब ताबो नातवा हो गए। इब्ने ज़ियाद के हुक्म के मुताबिक उमर साद ने फ़ौरन ही उमर बिन हुजाज के सरकर्दगी में 500 सवारों का एक दस्ता दरियाए फुरात के किनारे पर मुतय्यन कर दिया, जिन्होंने बड़ी सख्ती के साथ दरिया की निगरानी की और ख़याम हुसैनी तक पानी की एक बूंद तक न पहुँचने दी। और ये गैर इंसानी सलूक हज़रत इमाम हुसैन रज़ी अल्लाह अन्हु की शहादत के 3 रोज़ कब्ज़ किया गया। 10 मुहर्रम शब आशूर। हज़रत इमाम ज़ैनुल आबिदीन रज़ी अल्लाह अन्हु फरमाते हैं कि मेरे वालिद बुजुर्गवार हज़रत इमाम हुसैन रज़ी अल्लाह अन्हु 10 मुहर्रम की रात को एक खैमा में अपने यारों अंसार के साथ बैठे हुए थे और हज़रत अबू ज़र ग़फ़ारी रज़ी अल्लाह अन्हु के ग़ुलाम जॉन आपकी तलवार को ठीक कर रहे थे, जबकि मेरी पुप्पी जनाब ज़ैनब कुबरा सलामुल्लाह अलैह मेरे खैमे में बैठी मेरी तीमारदारी में मसरूफ़ थी। तो इतने में मेरे वालिद ने ये अशार पढ़ना शुरू कर दिए कि ए ज़माने तुझ पर अफसोस के किस कदर तू शबो रोज़ दोस्तों और चाहने वालों को मौत के घाट उतारता है। तमाम अमूर की बाज़गश खुदावंदे जलीलो अज़ीम की तरफ से है और हर जी रूह ने यही रास्ता इख्तियार करना है। बाबा ने यही अशार 2 या 3 मरतबा दोहराए, जिससे मैं समझ गया कि वह आप अपनी ज़िंदगी के आखिरी लम्हात की तरफ इशारा करके अपनी शहादत का ऐलान कर रहे हैं। मेरा जी भर आया, मगर मैं पुप्पी जनाब ज़ैनब रज़ी अल्लाह अन्हा से ज़ब्त न हो सका। हज़रत पुप्पी जनाब ज़ैनब रज़ी अल्लाह अन्हा भाई के खैमे में तशरीफ़ ले गईं और फरमाया, हाय अफसोस कि काश मैं मर चुकी होती और ये दिन देखना नसीब ना होता। इमाम हुसैन रज़ी अल्लाह अन्हु ने बहन बीबी ज़ैनब रज़ी अल्लाह अन्हा को सब्र करने की तलकीन फरमाते हुए कहा, माँ जाई ज़ैनब बहन, हिल्म और बर्दबारी आपके घर का विरसा है। सब्र से काम लो प्यारी बहन, तसल्ली करो कि खुदा की रज़ा के लिए सब्र करो। हज़रत ज़ैनब रज़ी अल्लाह अन्हा फरमाती हैं,
کہ اچھی طرح جانتی ہوں کہ تمام دنیا نے ختم ہو جانا ہے سوائے اس کے معبود حقیقی کے کہ کسی نے زندہ نہیں رہنا جس نے یہ دنیا کو خلق فرمایا ہے، اور وہی تمام لوگوں کو دوبارہ اٹھائے گا، اور وہی ذات برحق بے مثل و بے مثال ہے۔ میرے بابا، میری ماں، میرے بھائی مجھ سے بہتر تھے جو راہی ملک و بقا ہوئے۔ مجھے ان کو اور تمام مسلمانوں کو رسالت مآب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے اسوہ پر چلانا چاہیے۔ پھر صبر کی تلقین فرماتے ہوئے فرمایا کہ اے بہن، حضرت زینب رضی اللہ عنہ، حضرت ام کلثوم رضی اللہ عنہ، حضرت فاطمہ رضی اللہ عنہ اور حضرت رباب رضی اللہ عنہ، خیال رکھنا کہ میری شہادت کے بعد نہ تو گریباں چاک کرنا اور نہ چہرے کو زخمی کرنا اور نہ ہی ایسی کوئی بات کرنا جو تمہاری شان کے خلاف ہو۔ روزہ عاشوراء۔ 10ویں کی رات آہستہ آہستہ اپنے اختتام کو پہنچ گئی اور سحر نے نمودار ہو کر اس تاریخی عاشوراء کی صبح کا اعلان کیا، جس کے لیے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے نواسے اور حضرت علی رضی اللہ عنہ اور زہرا کے لخت جگر نے اتنا بڑا سفر کیا۔ حضرت امام حسین رضی اللہ عنہ نے پروردگار عالم کی بارگاہ میں عرض کیا، خداوند تو ہر مشکل میں میری جائے پناہ ہے اور ہر سختی میں تو میرے لیے امید ہے اور مجھ پر نازل ہونے والی مصیبت میں میرا ملجا و ماوا ہے۔ پروردگار کس قدر رنج و غم ہے کہ دل میں سے شکستہ ہو چکے ہیں، تدبیریں جواب دے گئی ہیں، دوست ساتھ چھوڑ گئے ہیں اور دشمن خوشی منا رہے ہیں۔ پھر حضرت امام حسین رضی اللہ عنہ اپنے عقاب نامی گھوڑے پر سوار ہوئے، جس پر حضرت علی اکبر رضی اللہ عنہ کا سوار کر کے میدان کربلا کی طرف بھیجا تھا۔ لشکر یزید کی طرف منہ کر کے بلند آواز کے ساتھ ان الفاظ میں خطاب فرمایا کہ اے لوگوں، میری بات سنو اور جنگ میں جلدی نہ کرو، تاکہ میں تمہیں اس بات کی نصیحت کروں کہ جس کی بجاوری میرا فریضہ ہے اور مجھ پر تمہارا حق ہے، اور حقیقت حال کو واضح کر کے بیان کر دو کہ میں یہاں کس مقصد کے لیے آیا ہوں۔ اگر تم میری اس دلیل کو مان لیا کرو اور مجھ سے انصاف سے کام لو تو سعادت کی راہ پالو گے، اور میرے ساتھ جنگ کی کوئی وجہ تمہارے پاس نہیں، اور اگر میری باتوں کو نہیں مانو گے اور نہ ہی انصاف سے کام لو گے تو بے شک میرا آقا وہ اللہ ہے جس نے کتاب نازل کی اور جو صالحین اور نیک لوگوں کا کارساز ہے۔ اس خطبہ کے آخر میں فرمایا، لوگوں میرے نصب کو یاد کرو اور دیکھو کہ میں کون ہوں، پھر اپنے گریباں میں جھانکو اور اپنے آپ کو ملامت کرو اور خوب غور کرو کہ آیا میں حرمت کی حد تک تمہارے لیے جائز ہے؟ کیا میں نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا نواسہ نہیں ہوں؟ کیا میرے اور میرے بھائی کے بارے میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا یہ فرمان تم تک نہیں پہنچا کہ یہ دونوں نوجوان جنت کے سردار ہیں؟ بس اگر تم میری باتوں کو شک کرتے ہو تو اس میں بھی شک کرو گے کہ میں تمہارے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا دختر کا فرزند ہوں۔ آخری خطبہ۔ اب وقت آخر قریب آ گیا تھا کہ فرزند رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نہیں چاہتے تھے کہ کوئی شخص میرے قتل کی وجہ سے جہنم میں جائے، لہٰذا آپ نے ایک مرتبہ پھر کوشش کی کہ انہیں سمجھائیں اور اپنے قتل سے باز رکھیں۔ میدان کربلا کی طرف آگے بڑھے اور دشمن کی طرف منہ کر کے انہیں ان الفاظ کے ساتھ نصیحت کی کہ اللہ کے بندوں، خدا کا تقوی اختیار کرو اور دنیا سے بچ کر رہو، کیونکہ اگر دنیا کسی کے لیے باقی رہتی یا کوئی دنیا میں جاویدانی طور پر رہتا تو تمام لوگوں سے زیادہ انبیاء اس بات کے مستحق تھے اور وہ اپنے معبود سے بھی سب سے زیادہ راضی تھے، لیکن خداوند تعالیٰ نے دنیا کو ابتدا و آزمائش کے لیے پیدا کیا ہے اور دنیا والوں کو فنا کے لیے خلق فرمایا ہے۔ دنیا کی ہر نئی چیز بوسیدہ ہو جائے گی، لہٰذا تم یہاں سے آخرت کے لیے توشہ اختیار کر جاؤ اور خدا کے تقوی کی عبادت کر لو تاکہ تم فلاح پاؤ۔ خیام کے اندر تشریف لے جانے کے بعد اہل بیت سے وداع کیا اور انہیں صبر کی تلقین کی۔ اس کے بعد فرمایا، پیاری بہن زینب رضی اللہ عنہ کہ مجھے وہ لباس لا دو جس کی طرف کوئی رغبت نہ کرے، تاکہ میں اسے اپنے لباس کے نیچے پہن لوں اور وہ اسے جسم سے نہ اتار پائیں۔ میدان کی طرف جانے لگے تو دیکھا کہ ایک بچی تمام بیویوں سے ہٹ کر ایک کونے میں بیٹھی تھی، اور حضرت امام حسین رضی اللہ عنہ اس بچی کے پاس گئے اور اسے تسلی دی، پیار کیا اور گلے لگایا اور فرمایا، اے میری عزیز بچی، میرا یہ آخری وداع ہے اور پھر ملاقات قیامت کے دن حوض کوثر کے کنارے ہوگی۔ حضرت امام حسین رضی اللہ عنہ مارکہ جنگ و جدل کے لیے تیار ہوئے،
رضائے الہی پر صبر و شاکر کر کے سب کا سپرد خدا کر کے میدان کی طرف رخ کیا۔ زمین کربلا کوفہ کے بہادروں سے سب شکنوں کے خون سے سیراب ہو گئی، لاشوں کے انبار لگ گئے، لشکر میں شور مچ گیا، ہزاروں نوجوان دوڑ پڑے اور حضرت امام حسین رضی اللہ عنہ کو گھیر کر تیر برسانے شروع کر دیے۔ ناز پرور تیروں کے نشانے پر ہے نورانی جسم لہو لوہان، ایک تیر پیشانی اقدس پر لگا جو حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی بوسہ گاہ تھی۔ نورانی پیکر خون میں نہا گیا اور آپ رضی اللہ عنہ شہید ہو کر زمین پر گر گئے۔ یزید صرف ایک مورچہ جیتا تھا لیکن وہ جنگ ہار چکا تھا۔ 10 محرم کو حق اور باطل کے درمیان ایسی جنگ چھڑ گئی جس میں فتح باطل کی ہوئی لیکن قیامت تک حق سرخرو ہو گیا۔ حضرت امام حسین رضی اللہ عنہ نے حق پر ثابت قدم رہتے ہوئے جس طرح فسق و فجور کا مقابلہ کیا اور آنے والی نسلوں کے لیے عزم و ہمت کی نظیر مثال قائم کر دی۔ آپ رضی اللہ عنہ پر آنے والے مصائب کو سن کر چند آنسو بہا لینے سے امام رضی اللہ عنہ کی روح خوش نہیں ہوگی، اور اگر واقعی امام رضی اللہ عنہ سے سچی محبت ہے تو امام رضی اللہ عنہ کی پیروی کرتے ہوئے حق و صداقت کا پرچم کو بلند کریں، اور جس عظیم مقصد کے لیے امام حسین رضی اللہ عنہ نے اپنا گھر بار جان سب کچھ قربان کر دیا اس کو اپنا اولین مقصد بنا لیں۔ غریب و سادہ و رنگین ہے داستان حرم، نہایت اس کی حسین ابتدا ہے اسماعیل۔ استبداد کر